बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिकमत और शेर के उन्वान से प्याम मशरक़ की ये नज़्म अल्लामा इकबाल ने फ़लसफ़े और इश्क़ के दरमियान तकाबुल किया है। इकबाल कहते हैं कि बू अली अंदर गुबारे नाके गुम, दस्त रूमी पर्दाए महमल गरीफ़, इन फिरूता राफ़तो ता गौहर रसीद, उन बेचुखस मंजल गरीफ़, हक अगर सूजी न दारद हिकमत अज, शेर मी गर्दद चुसूज अज दिल गरीफ़। अल्लामा इकबाल ने इसमें जो मुवाजना किया है वो फ़लसफ़े का बहुत बड़ा नुमाइंदा बू अली सीना है और इश्क का नुमाइंदा मौलाना रूमी हैं, जिनको इकबाल पीर रूमी कहते हैं, अपना पीरो मुर्शद जानते हैं। अल्लामा साहब की सोच पे रूमी की फ़िक्र गालिब थी, इसीलिए इकबाल ने अपनी शायरी में जा बजा रूमी का ज़िक्र किया और ख़ुद को मुरीद हिंदी कहा। यानी वो मौलाना रूमी जो हैं वो पीर रूमी हैं और इकबाल जो हैं मुरीद हिंदी हैं, वो मुरीद जो अपने पीर की उंगली पकड़कर चलना सीखता है और पीर की रहनुमाई में रास्ता तय करता है। तो बू अली सीना को अल्लामा इकबाल हिकमत का, फ़लसफ़े का, अक्ल का नुमाइंदा समझते हैं और मौलाना रूमी इश्क के नुमाइंदे हैं, जिन्होंने शम्स तबरेज़ी से मुलाकात के बाद मुकम्मल तौर पर अपने आप को तब्दील कर दिया और वो जो एक ज़ाहिरी इल्म था उसको खैर बात कह के इश्क के रास्ते पर गामज़न हुए। यानी वो बड़ी बड़ी किताबें जो हिकमत की, मंतिक की, फ़िक़्ह की और दूसरी किताबें थीं जिनमें वो उलझे रहते थे, जब शम्स तबरेज़ी से मुलाकात हुई तो रूमी की हैत ही तब्दील हो गई, बिल्कुल वो उनका रास्ता मुख्तलिफ हो गया। बू अली अंदर गुबारे नाके गुम, बू अली सीना ऊँटनी के गुबार में गुम हैं और दस्ते रूमी पर्दाए महमिल गिरफ्त, रूमी के हाथ ने महमल का पर्दा पकड़ लिया। महमल कहते हैं जी कुजावे को, जो ऊँटनी के ऊपर कुजावा लदा होता है, जिसमें सवार होता है, महबूब होता है, उसे महमल कहते हैं। अब सूरत हाल जो है कि ऊँटनी जा रही है रास्ते पर और ऊँटनी में महबूब है, माशूक है, उसको पाने के लिए फ़लसफ़ी और आशिक उसके पीछे भागे हैं। तो बू अली अंदर गुबारे नाके गुम, वो जो फ़लसफ़े का सहारा लेके महबूब को पाने की कोशिश कर रहा है, वो उस ऊँटनी के पाँव से उठने वाले गुबार में खोकर रह गया है। ऊँटनी के सुमों से जो गर्द बुलंद हो रही है वो उस गर्द में कहीं गुम होकर रह गया है, वो ऊँटनी तक नहीं पहुँच सका। लेकिन दस्ते रूमी पर्दाए महमिल गिरफ्त, मौलाना जलालुद्दीन रूमी के हाथ ने कुजावे के पर्दे को पकड़ लिया, वो अपनी मंजिल तक पहुँच गया, क्योंकि ये इश्क के रास्ते पे गामज़न है। यहाँ हज़रत दाता गंज बख्श अली हुजवेरी के मज़ार पे आप जाएं तो उनके कदमों में ऊपर यानी छत के पास एक बहुत खूबसूरत शेर लिखा हुआ है कि जाई के जाहिदान बहज़ार अरबाइन रसन, मस्ते शराब इश्क बेयक आहमी रसद, कि वो जगह जहाँ जाहिद व आबिद लोग हज़ारों चिल्लों के बाद पहुँचते हैं, मस्ते शराब इश्क बेयक आहमी रसद, वो शराब इश्क का मस्त एक आह निकालता है और उस जगह पे पहुँच जाता है, यानी अपनी मंजिल पे पहुँच जाता है, अपने मुकाम पे पहुँच जाता है, क्योंकि वो इश्क के रास्ते का सवार है। इकबाल ये कहते हैं कि फ़लसफ़ी और अक़ल उस रास्ते पे नहीं चल सकते जो उशाक का रास्ता है, जो मंजिल की तरफ लेके जाता है। फ़लसफ़ी तो उस रास्ते में ऊँटनी के पाँव से उठने वाले गर्द में गुम होकर रह जाता है। ये आशिक ही है जो महबूब के कुजावे को जाके पकड़ लेता है, उसकी रसाई उस कुजावे तक हो जाती है जिसमें महबूब है, यानी बिल्कुल मंजिल पे पहुंच गया है। तो बू अली अंदर गुबारे नाके गुम, दस्ते रूमी पर्दाए महमल गरीब, रूमी के हाथ ने महमल के कुजावे के पर्दे को पकड़ लिया। बू अली सीना जो है वो उसी गुबार में उलझा हुआ है, यानी ऊँटनी से बहुत दूर है। वो फरमाते हैं कि इन फिरूता रफ्तो ता गौहर रसी, उन बेगर्दाबी चो खस मंजिल गरीफ, इन फिरूता रफ्त नीचे गया, ये नीचे गया, तह तक गया, वत्ता गौहर रसी,
اور گوہر تک پہنچ گیا، موتی تک پہنچ گیا۔ کون موتی تک پہنچ گیا؟ مولانا جلال الدین رومی، عشق کا نمائندہ، تہ تک چلا گیا اور موتی تک رسائی حاصل کر لی، موتی کو پا لیا۔ ان بے گردابی چو خس منزل گرفت، اور وہ گرداب میں، بھنور میں تنکے کی طرح اس نے اپنی منزل بنا لی۔ بھنور میں اگر تنکا پھنس جائے تو وہ اسی میں گھومتا رہتا ہے، خرے خراس کی طرح، کولو کے بیل کی طرح جو ایک ہی جگہ پہ حرکت کرتا رہتا ہے، ایک ہی دائرے میں حرکت کرتا رہتا ہے۔ اسی طرح جب بھنور میں کوئی تنکا پھنس جائے یا کوئی چیز آ جائے تو وہ اسی بھنور میں چکر لگاتی رہتی ہے، منزل تک نہیں پہنچ پاتی، آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تو ان فروتا رفت و تا گوہر رسید، یہ گہرائی میں گیا، جلال الدین رومی گہرائی میں گئے اور موتی کو پا لیا۔ ان بے گردابی جو خس منزل گرفت، اور اس نے ابو علی سینا نے بھنور میں تنکے کی طرح اپنی منزل بنا لی، تنکے کی طرح گردش کرنے لگا، تنکے کی طرح گھومنے لگا۔ جیسے بھنور میں تنکا گھومتا ہے اسی طرح وہ گھوم رہا ہے، یعنی منزل پہ نہیں پہنچ رہا۔ میں نے مثال آپ کو دی ہے یہاں کولو کے بیل کی طرح۔ کولو کا بیل، اس کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوتی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ وہ سفر کر رہا ہے، جبکہ وہ سفر نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ وہ ایک مخصوص دائرے میں پھر رہا ہوتا ہے، اپنی منزل تک نہیں پہنچ پاتا، فلسفی نہیں پہنچ پاتا۔ ان بے گردابی جو خس منزل گریف، وہ اس گرداب میں، اس بھنور میں تنکے کی طرح پھنس کے رہ گیا۔ یہ فرق ہے عشق اور عقل کے درمیان، کیونکہ عشق بے باک ہوتا ہے، نڈر ہوتا ہے، ڈرتا نہیں ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ عقل تو چھت کی منڈیر پہ کھڑی سوچ رہی ہے میں کیا کروں۔ عشق نے بے خطر اس آگ میں چھلانگ لگا دی ہے، وہ آگ جو میلوں تک پھیلی ہوئی تھی، نمرود نے جلائی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے۔ عشق بلا خوف و خطر اس آگ میں کود پڑا۔ تو یہ گہرائی میں گیا، عاشق گہرائی میں گیا، سمندر کی گہرائی میں گیا۔ یہ قیمتی موتی کہاں ہوتا ہے؟ جب سپی سے نکل جاتا ہے، صدف سے نکل جاتا ہے تو وہ سمندر کی تہ میں چلا جاتا ہے۔ آپ سمندر پہ جائیں تو آپ کو سی شیلز ملتے ہیں خالی، تو وہ سی شیلز کا موتی کدھر ہوتا ہے؟ وہ جب موتی اس سے نکل جاتا ہے، وہ تو تیرتا رہتا ہے نا، سی شیلز بڑے سکون سے رہتا ہے اس میں، لیکن جب اس سے موتی نکل جاتا ہے، موتی سمندر کی تہ میں چلا جاتا ہے اور سی شیل جو ہے وہ کنارے پہ آ جاتے ہیں اور ہم اس کو پکڑ لیتے ہیں۔ سعدی نے کہا تھا کہ تمہیں دردانہ جو ہے، یعنی بڑا موتی جو ہے، وہ سمندر کے ساحل پہ کہاں سے ملے گا؟ اس دردانہ کو پانے کے لیے تمہیں مگر مچھوں سے خطرہ لینا پڑے گا، تمہیں سمندر کی تہ میں جانا پڑے گا جہاں تمہارے پیچھے بڑے بڑے مگر مچھ بھی لگ سکتے ہیں۔ لیکن وہی جو حنظل بادغیسی نے کہا تھا کہ مہتری گرب کام شیر درس شو خطر کن سے کام شیر بجو، بڑے مقصد کو پانے کے لیے آپ کو خطروں سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو رومی سمندر کی گہرائی میں گئے اور انہوں نے موتی کو پا لیا، اور ان بے گردابی جو خس منزل گرفت، اور ابو علی سینا بھنور میں تنکے کی طرح پھنس کے گردش کا رہے۔ حق اگر سوزی نہ دارد حکمت است، حق میں اگر سوز نہ ہو تو وہ حکمت ہوتی ہے، حق میں اگر سوز نہ ہو تو وہ حکمت ہوتی ہے۔ شیر بھی گردت تو سوز از دل گریب، اور جب دل سے سوز حاصل ہوتا ہے تو وہ شیر کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ شیر می گردت جو سوز از دل گریب، جب دل سے سوز حاصل ہوتا ہے تو وہ شیر کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ اور حق میں اگر سوز نہ ہو، دیکھیے حق بہر حال حق ہے، لیکن حق اس وقت کارگر ثابت ہوتا ہے جب اس میں سوز مل جاتا ہے، اور اگر حق میں سوز نہیں ہوگا، یعنی عشق کی تپش نہیں ہوگی، جلن نہیں ہوگی، تو وہ خالی خولی حکمت ہوگی، عقل ہوگی۔ عقل، اقبال عقل کے خلاف نہیں ہے، لیکن وہ یہ جانتے ہیں کہ عقل کی رسائی محدود ہوتی ہے۔ عقل آپ کو منزل کی طرف لے کے جاتی ہے، لیکن عقل کی رسائی محدود ہے۔ اور عشق جو ہے، عشق کی ایک جست جو ہے وہ قصہ تمام کر دیتی ہے۔ ایک جست میں جائی کے زاہدان بے ہزار اربعین رسن، مست شراب عشق بے یک آہمی رسن، ایک وہاں لے کے چلی جاتی ہے عاشق کی جہاں عقل سوچ بھی نہیں سکتی۔
تو شعر می گردد چو سوز از دل گرفت، جب دل سے سوز حاصل ہوتا ہے تو یہ شعر کی صورت اختیار کرتا ہے۔ اس میں اقبال نے شعر کی بھی تعریف کی ہے کہ شعر کیا ہے کہ حق کے ساتھ سوز، یعنی جب آپ بامقصد شاعری کر رہے ہیں اور آپ کی شاعری کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان بھولے بھٹکے لوگوں کو راستہ دکھائیں گے، تو پھر یہ شعر آپ کی رہنمائی کرے گا، آپ کو منزل کی طرف لے کے جائے گا۔